اللہ تعالیٰ کی رحمت کرم اور فضل کے ساتھ آج کا کرتے ہیں ولاگ شروع. تو جیسا کہ میں نے کل آپ کو بتایا تھا بہت گرمی ہو چکی ہے, تو آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ کی رحمت برس رہی ہے, اللہ تعالیٰ کی قدرت دیکھیں آپ. ابھی بارش ہو رہی ہے اور میں یہ گاڑی چلا رہا ہوں. بالکل چھوٹا سا ولاگ, آپ کو پسند آیا ہوگا. دعاؤں میں یاد رکھنا, اپنا خیال رکھنا. اللہ حافظ.